السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جنگ صفین کے بعد جب جنگ بندی کا معاملہ آیا تو حضرت علی کرم اللہ وجہ کی سیرہ مبارکہ میں پارٹ نمبر 28 کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ پر فتنے کا دروازہ کھل چکا تھا. آپ نے اشتر نقعی کو میدان جنگ سے واپس بلا لیا. چنانچہ اشتر نقعی کے واپس آنے پر جنگ ختم ہو گئی. اشتر نقعی کی واپسی کے بعد حضرت اشعث بن قیس رضی اللہ تعالی عنہ نے مولا علی کرم اللہ وجہ سے کہا کہ یا امیر المومنین، لوگوں نے قرآن مجید کو حکم مان لیا ہے اور جنگ بند ہو چکی ہے، اس لیے اگر آپ کی اجازت ہو تو میں امیر معاویہ کے پاس جا کر ان کا ارادہ معلوم کروں. مولا علی نے اجازت دے دی تو حضرت اشعث بن قیس نے حضرت معاویہ کے پاس جا کر ان سے کہا کہ بھئی ہم اور آپ اللہ عز و جل اور اس کے رسول کے حکم کی جانب رجوع کریں اور دونوں جانب سے کسی ایسے شخص کو فریق منتخب کریں اور ان سے حلف لیں کہ وہ قرآن مجید کے موافق فیصلہ کریں اور اس کے بعد جو بھی فیصلہ ہو دونوں فریق اس فیصلے کو قبول کریں. حضرت معاویہ نے اپنی جانب سے حضرت عمر بن عاص کو فریق نامزد کیا. حضرت اشعث بن قیس نے حضرت علی کرم اللہ وجہ کو تمام صورتحال سے آگاہ کیا اور اہل عراق کی جانب سے حضرت ابو موسیٰ اشعری کا نام پیش کی. آپ نے اس نام سے اختلاف کرتے ہوئے حضرت عبداللہ ابن عباس کا نام پیش کیا. حضرت اشعث بن قیس نے کہا کہ آپ اپنے رشتہ دار کو نامزد کرتے ہیں جبکہ ہم ایسے شخص کو نامزد کرنا چاہتے ہیں جس کا آپ اور حضرت معاویہ سے برابر کا تعلق. اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اشتر نقعی کا نام لیا لیکن اشعث بن قیس اس پہ راضی نہ ہو. انہوں نے کہا کہ دیکھیں، حضرت ابو موسیٰ اشعری صحابی رسول ہیں، حضور کے فیض یافتہ ہیں، جبکہ اشتر نقعی کو حضور کی صحبت نہیں ملی. چنانچہ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے حضرت ابو موسیٰ اشعری کو نامزد کر دیا. اس دوران حضرت عمر ابن عاص اقرار نامے کی تحریر کے لیے حضرت علی مرتضیٰ کے پاس پہنچ گئے. کاتب نے تحریر کے آغاز میں مولا علی کے نام کے ساتھ امیر المومنین کا لفظ لکھا تو عمر ابن عاص نے اس پر اعتراض کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے ابھی حضرت علی کو امیر المومنین تسلیم نہیں کیا ہے. چنانچہ امیر المومنین کے لفظ کو مٹا دیا گیا اور پھر معاہدہ تحریر کیا گیا. یہ تفصیلات البدایہ والنہایہ میں بھی آتی ہیں، اسی طرح تاریخ طبری میں بھی آتی ہیں، اسی طرح تاریخ ابن خلدون میں بھی آتی ہیں. تو یہ خلاصہ ہے ان تفصیلات کا. پھر جنگ بندی کے معاہدے کی طرف آتے ہیں جسے انہی تینوں کتابوں سے اخذ کیا گیا ہے. اس کے الفاظ کچھ اس طرح ہیں کہ یہ معاہدہ علی اور معاویہ کے درمیان ہے. علی نے اہل عراق اور تمام لوگوں کی جانب سے ایک منصف مقرر کیا جبکہ معاویہ نے اہل شام کی جانب سے منصف مقرر کیا. بلا شبہ ہم لوگ اللہ عز و جل کے حکم کو اور قرآن مجید کو ماننے والے ہیں. ہم اقرار کرتے ہیں کہ اللہ عز و جل اور اس کی کتاب کے سوا کسی بات کو اختیار نہیں کریں گے اور قرآن مجید کے حکم کو زندہ کریں گے. ہم اس بات کو یقینی بنائیں گے جس پر عمل کرنے کا ہمیں حکم دیا گیا ہے اور جس سے منع کیا گیا ہے اس سے باز رہیں گے. یہ دونوں حضرات یعنی ابو موسیٰ اشعری اور عمر ابن عاص جو فیصلہ قرآن مجید کے مطابق پائیں وہی فیصلہ کریں، اور اگر قرآن مجید کے ذریعے فیصلہ نہ کر پائیں تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق فیصلہ کریں. جنگ بندی کے معاہدے کی تحریر کے بعد دونوں جانب سے اس پر دستخط کیے گئے اور منصفین کو 6 ماہ کا وقت دیا گیا کہ وہ اس مقررہ وقت کے دوران دومۃ الجندل میں دونوں فریقین کو طلب کریں اور اپنا فیصلہ سنائیں. اہل عراق اور اہل شام کے 400-400 لوگ ان کے ہمراہ ہوں گے جو باقی تمام مسلمانوں کے قائم مقام تصور کیے جائیں گے. جنگ بندی کے معاہدے کے مطابق دونوں جانب کے منصفین کا اجتماع دومۃ الجندل کے نزدیک ازرج کے مقام پر ہوا. مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کے ہمراہ 400 افراد روانہ کیے اور ان پر حضرت شریح بن ہانی کو سربراہ مقرر کیا رضی اللہ تعالی عنہ، جبکہ امامت کی ذمہ داری حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے سپرد کی. اس اجتماع میں حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر، حضرت عبداللہ ابن عمر، حضرت مغیرہ بن شعبہ، حضرت عبداللہ ابن زبیر، حضرت سعد بن ابی وقاص اور حضرت عبد الرحمن بن الحرس رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین اور دیگر اکابرین شامل تھے اور انہوں نے اس جنگ سے خود کو علیحدہ کر رکھا تھا. اس دوران میں
حضرت عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ بھی 400 افراد کے ہمراہ ازرج کے مقام پر پہنچ گئے اور پھر دونوں فریقین کے مابین باقاعدہ گفتگو کا آغاز ہوا۔ حضرت عمر ابن عاص نے حضرت ابو موسیٰ اشعری سے کہا کہ آپ جانتے ہیں کہ عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا گیا اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کے وارث ہیں۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری نے کہا کہ یہ سچ ہے۔ حضرت عمر ابن عاص چونکہ سیاسی امور کے ماہر تھے اس لیے انہوں نے حضرت ابو موسیٰ اشعری کو اپنا ہم خیال بناتے ہوئے کہا کہ پھر تمہیں کون سی بات معاویہ کو خلیفہ بنانے سے روک رہی ہے؟ معاویہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے خط و کتابت کرتے رہے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ ام المومنین حضرت ام حبیبہ کے بھائی ہیں اور معاویہ کو امور سیاست اور ریاست کا وسیع تجربہ ہے اور اگر تم انہیں خلیفہ منتخب کر لو تو وہ تمہیں بھی حکومت میں شامل کر لیں گے۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری نے حضرت عمر ابن عاص کی بات سننے کے بعد کہا کہ یا عمر، اللہ سے ڈر، خلافت کی بنیاد تقوی پر ہے نہ کہ سیاست پر، اور علی اپنے تقوی کی بنیاد پر اس کا حق رکھتے ہیں، اور جہاں تک کسی علاقے کی گورنری کا تعلق ہے تو میں اللہ عز و جل کے کاموں میں رشوت لینا پسند نہیں کرتا۔ حضرت عمر ابن عاص نے کہا میں تمہاری اس رائے سے اتفاق نہیں کرتا۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری نے کہا تو پھر تمہارا عبداللہ بن عمر کے بارے میں کیا خیال ہے؟ حضرت عمر ابن عاص نے کہا تو پھر تمہیں میرے بیٹے عبداللہ بن عمر کے بارے میں کیا اختلاف ہے؟ حضرت ابو موسیٰ اشعری نے کہا کہ وہ واقعی نیک اور شریف تھا لیکن تمہاری وجہ سے وہ بھی اس میں آ گیا ہے جس کے تم شکار ہو گئے ہو۔ حضرت عمر ابن عاص نے کہا تو گویا تم امر خلافت اس کے سپرد کرنا چاہتے ہو جسے اس کے متعلق کچھ علم نہ ہو؟ حضرت ابو موسیٰ اشعری اور حضرت عمر ابن عاص کے درمیان یہ گفتگو تنہائی میں ہو رہی تھی۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری نے کہا کہ اے عمر، پہلے ہی کافی خون خرابہ ہو چکا ہے، اب قوم مزید کسی آزمائش کی متحمل نہیں ہے۔ حضرت عمر بن العاص اور حضرت ابو موسیٰ اشعری نے باہم اتفاق کے بعد طے کیا کہ پھر دونوں کو معزول کر کے لوگوں کو اس کا اختیار دیا جائے کہ جسے چاہے اپنا خلیفہ مقرر کر لے۔ حضرت عمر ابن عاص نے کہا کہ بھئی مجھے منظور ہے۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری کو روانہ کرنے کے بعد حضرت علی نے حضرت عبداللہ ابن عباس سے خط و کتابت جاری رکھی تھی تاکہ تمام صورتحال سے آگاہ رہیں۔ اس دوران حضرت معاویہ کے خط و کتابت کا سلسلہ حضرت عمر بن عاص کے ساتھ جاری رہا۔ حضرت مغیرہ بن شعبہ جو معاملہ فہم تھے ازرج پہنچے اور حضرت ابو موسیٰ اشعری اور حضرت عمر ابن عاص سے علیحدہ علیحدہ ملاقاتیں کی تاکہ دونوں فریقوں کی رائے سے آگاہ ہو سکے، مگر دونوں فریقین سے ملاقات کے بعد وہ اس اندازے پر پہنچے کہ معاملہ بہت پیچیدہ ہے اور دونوں فریقین کا باہم اتفاق کرنا کسی معاملے میں مشکل ہے۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری اور حضرت عمر ابن عاص کا جب اس بات پر اجتماع ہو گیا کہ دونوں حضرات کو معزول کر دیا جائے تو دونوں حضرات مسجد میں تشریف لے گئے۔ دونوں جانب کے تمام افراد بھی مسجد میں تشریف لے آئے۔ مسجد میں پہنچ کر حضرت ابو موسیٰ اشعری نے حضرت عمر ابن عاص سے کہا کہ وہ فیصلے کا اعلان کریں۔ حضرت عمر ابن عاص نے کہا کہ نہیں، آپ کے فضائل بے شمار ہیں اس لیے آپ اعلان کریں۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری منبر پر تشریف لے گئے، اللہ کی حمد و ثنا بیان فرمائی اور کہا کہ میں اور عمر جس بات پر متفق ہوئے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم نے حضرت علی اور حضرت معاویہ دونوں کو معزول کرتے ہیں اور مجلس شورا کو اختیار دیتے ہیں کہ وہ مسلمانوں کی رائے کے مطابق نیا خلیفہ منتخب کرے۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری کے اعلان کے بعد حضرت عمر ابن عاص منبر پر چڑھے اور اعلان کیا کہ میں ابو موسیٰ کے فیصلے کے مطابق حضرت علی کو ان کے عہدے سے معزول کرتا ہوں اور معاویہ کو ان کے عہدے پر برقرار رکھتا ہوں اور انہیں خلافت کا حقدار سمجھتا ہوں۔ حضرت عمر ابن عاص کی تقریر سے ایک ہنگامہ کھڑا ہو گیا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس اور دیگر صحابہ نے اور دیگر لوگ جو وہاں موجود تھے انہوں نے حضرت ابو موسیٰ اشعری کو کہا کہ یہ آپ نے کیا کر دیا، آپ کس طرح ان کی باتوں میں آ گئے؟ حضرت ابو موسیٰ اشعری چونکہ امور سیاست میں اتنے شاید ماہر نہیں تھے اس لیے انہیں بھی اس تقریر پر بہت غصہ آیا۔ انہوں نے حضرت عمر ابن عاص سے کہا کہ تم نے ہمارے درمیان متفقہ فیصلے کے خلاف اعلان کیا ہے۔ اس دوران حضرت شریح بن حانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر ابن عاص پر حملہ کر دیا اور حالات خراب ہونا شروع ہو گئے۔ چنانچہ اس معاملے کے بعد اہل عراق کوفے کی جانب چلے گئے جبکہ اہل شام نے دمشق کی راہ لی۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری گوشہ نشین ہو گئے اور اپنی باقی تمام زندگی مکے میں گزار دی۔ حضرت عمر ابن عاص نے دمشق جا کر خلافت حضرت امیر معاویہ کے سپرد کر دی، جبکہ حضرت عبداللہ ابن عباس نے حضرت علی مرتضیٰ کو تمام واقعہ بتایا جس پر آپ نے دعائے قنوت پڑھی۔ اس فیصلے کے بعد خلافت باقاعدہ دو حصوں میں منقسم ہو گئی۔ حضرت علی مرتضیٰ اہل عرب و عراق کے خلیفہ ہوئے اور ایران کے مفتوحہ علاقوں پر بھی آپ کا حکم نافذ رہا۔ آپ کا دارالخلافہ کوفہ ٹھہرا جبکہ حضرت معاویہ نے ملک شام اور فلسطین پر اپنے حکومت کو قائم کیا جس میں پھر بعد ازاں مصر کو بھی شامل کر لیا گیا۔
خلافت کی واضح تقسیم کے بعد حضرت معاویہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو کمزور کرنے کے لیے پھر باقی معاملات کرنے شروع کیے۔ ان تفصیلات کو جن کتابوں میں جمع کیا گیا ہے وہ البدایہ والنہایہ ہے، تاریخ طبری ہے اور تاریخ ابن خلدون۔ ان تمام تاریخی واقعات کو بیان کرنے کے بعد آپ کے سامنے شیخ الاسلام محی الدین نواوی رحمت اللہ علیہ کا یہ قول یا یہ اقوال رکھنا چاہتا ہوں جو شرح صحیح مسلم جلد نمبر 2 صفحہ 390 سے لیے گئے ہیں، کہ اہل سنت اور اہل حق کا مذہب یہ ہے کہ صحابہ کے ساتھ نیک گمان رکھا جائے، ان کے باہمی اختلافات کے بارے میں توقف کیا جائے اور ان کی لڑائیوں کی صحیح توجیہ کرتے ہوئے یہ کہا جائے کہ وہ مجتہد تھے، انہوں نے نہ گناہ کا قصد کیا اور نہ محض دنیا کا، بلکہ ہر فریق کا اعتقاد یہ تھا کہ وہ حق پر ہے اور اس کا مخالف حق پر نہیں، اس لیے اس سے قتال اس پر واجب ہے تاکہ اللہ کے احکامات کی طرف لوٹایا جا سکے۔ ان میں سے بعض کی رائے تو واقعتاً صحیح تھی اور بعض کی غلط، لیکن چونکہ یہ غلط رائے بھی اجتہاد کی وجہ سے قائم ہوئی تھی اور مجتہد اگر غلطی بھی کرے تو اس پر گناہ نہیں ہوتا، اس لیے جن لوگوں کی رائے غلط تھی وہ بھی معذور تھے، اور جنگوں میں مولا علی کا اجتہاد واقعتاً درست تھا۔ یہ اہل سنت کا مذہب ہے اور اس وقت حق اتنا مشتبہ اور غیر واضح تھا کہ صحابہ کی ایک بڑی جماعت اس معاملے میں کوئی فیصلہ نہ کر سکی اور غیر جانبدار رہ کر لڑائی میں شریک نہ ہوئی۔ حالانکہ اگر ان حضرات صحابہ کے سامنے اس وقت حق یقینی طور پر واضح ہو جاتا تو وہ اس کی نصرت سے پیچھے نہ رہتے۔ یہاں تک امام نواوی کا قول ختم ہوتا ہے، آگے میں آپ سے بیان کرتا ہوں کہ یہ ہے اہل سنت کا صحیح موقف جو قرآن و سنت کے مضبوط دلائل، صحیح روایات اور صحابہ کرام کی مجموعی سیرتوں پر مبنی۔ اب اگر ان تمام روشن دلائل، قوی احادیث اور ائمہ اہل سنت کے واضح ارشادات کے بعد کوئی شخص قلبی، ہشام یا ابو مخنف جیسے لوگوں کے بیانات پر کان دھرے اور پھر ان کو بیسس بنا کر صحابہ کے آپسی معاملات کو یوں بیان کرے جس طرح کہ ان لوگوں کے روایتوں میں بیان ہوتے ہیں، تو یہ سراسر ناانصافی ہو کہ راویوں میں ان لوگوں کی کوئی حیثیت نہیں، بہت سارے تو ان سے روایتیں لیتے بھی نہیں، ان میں بغض صحابہ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا ہے اور یہ تاریخ کو ایک ایسا رنگ دینے کی کوشش کرتے ہیں جو صحابہ کی شایا نشان نہیں۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔